बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों, जब कभी अचानक पैसों की सख्त जरूरत पड़ जाए ना, और आपको किसी के आगे हाथ फैलाना या किसी से मदद मांगने की नौबत आ जाए, चाहे वो 1 लाख हो, 2 लाख हो या 50 लाख हो, तो अब आपको परेशान होने की हरगिज जरूरत नहीं। बस आंखें बंद करें और इसमें पाक का विर्द शुरू कर दे। इंशाअल्लाह गैब से ऐसे असबाब बनेंगे ना कि आप दंग रह जाएंगे। आज सीने का एक ऐसा राज आपकी नजर कर रहा हूँ जो आम तौर पर बड़े बड़े सूफी और अमल लाखों रुपए लेके भी नहीं बताते। ये एक ऐसा नायाब और मुजर्रब वजीफा है कि अगर आप पुख्ता यकीन के साथ ये नियत कर लेना कि ऐ मेरे अल्लाह, मेरी गरीबी को हमेशा के लिए मिटा दे, मुझे गनी कर दे और हमारे घर में दौलत और रिस्क के ना खत्म होने वाले दरवाजे खोल दे, तो फिर मोजज़ा अपनी आंखों से देखें। दिनों की बात छोड़ें, आप एक दिन मांग के देख लें, फौरी तौर पर गैब से पैसों का इंतजाम हो जाएगा। इस अमल के लिए किसी खास दिन, महीने या वक्त की कोई कैद नहीं। हफ्ते का कोई भी दिन हो, घड़ी का कोई भी लम्हा हो, हर लम्हा अल्लाह ही का बनाया हुआ है। जब दिल चाहे, जिस वक्त जरूरत पड़े, इस तस्बीह को शुरू कर दें और अपने रब की गैब से होने वाली अता का नजारा करें। बस इसकी बारगाह में पढ़ने के लिए बैठ जाएं। सिर्फ ये इसमें पाक अपने हाथ की उंगलियों पे, सीधा हाथ, दायां हाथ की उंगलियों पे आपने ना अल्लाह के ये इसमें मुबारक को इस तरह पढ़ना शुरू कर देना है। आजमूदा अमल, आजमाया हुआ आपको बता रहा हूँ, कहीं से नहीं मिलेगा, कोई नहीं बताएगा। बस इसको समझ लें। जिसको समझ आ गई ना, वो लाखों नहीं करोड़ों का मालिक हो जाएगा। फौरी तौर पे नियत क्या करनी है? सबसे पहले नियत, जैसे मैंने अर्ज किया ना, कि आपने कहना है मेरे अल्लाह, मुझे इतने पैसों की जरूरत है। और हकीकतन देखें, आज हर शख्स ना जरूरतमंद है। जिसको जरूरत है वो मांगता जाए, अल्लाह अता फरमाता जाएगा। अब आप ये देखें कि एक ही वक्त में खुदा बेहतर जानता है कि कितने लोग इस अमल को करेंगे, कितने लोग इससे पहले इस अमल को करके लाखों नहीं करोड़ों हासिल कर चुके हैं, अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों ले चुके हैं। इसलिए जल्दी करें। ये अमल आज के बाद कोई नहीं आपको बताएगा, ना इससे पहले किसी ने बताया होगा। इतना मुजर्रब, इतना ताकतवर के इधर से अमल शुरू करते हैं, उधर से गैबी मदद का इंतजाम होना शुरू हो जाता है। देखें, आपने अल्लाह की बारगाह में ना यूं अर्ज करनी है कि अगर इंशाअल्लाह लाखों करोड़ों का भी मालिक बनना चाहते हो ना, तो मेरा रब बना देगा। इस नियत से ये वजीफा करना है। इंशाअल्लाह परवरदिगार आपकी जरूर मदद फरमाएगा। आपके पास जो कुछ दौलत है ना, इसमें बरकत होगी, इसमें इजाफा होगा। हर तरह की आपकी गुर्बत, तंग दस्ती, परेशानी फौरन खत्म हो जाएगी। आप देख लेना, आप फौरी तौर पर चंद दिनों के अंदर करोड़पति बन जाओगे। रोजाना इसको पढ़ना शुरू कर दें। आज पढ़ें, आज ही मांगे, कल पढ़ें, कल भी मांगे, परसों पढ़ें, परसों भी मांगे। रोजाना मांगना शुरू कर दें। मैं ज्यादा महीनों सालों की बात नहीं कर रहा, चंद दिनों के अंदर अंदर अमीर तरीन और दौलतमंद बन जाएंगे। सारे रिश्तेदारों के हिसाब से ना आपके पास सबसे ज्यादा दौलत होगी। ये बात मैं नहीं कह रहा, ये अल्लाह वालों ने बताया है। इसी तरीके से उन्होंने ये वजीफा बताया, इसी तरीके से आगे आप तक पहुंचा रहा हूँ। ये अल्लाह ताला के इस्माए मुबारक हैं जो रिस्क और दौलत के लिए बादशाहों का वजीफा है। बड़े बड़े फकीर इस अमल को करके बादशाह बन गए। इसलिए जो रिस्क और दौलत की तलाश में है ना, कहीं और ना भागे। किसी के पास जाने की जरूरत नहीं, कहीं से मांगने की जरूरत नहीं। बस ये जिंदगी का पहला और आखिरी वजीफा समझ के कर ले। जो लोग ये शिकवे रोज करते हैं कि हम बड़े बड़े वजाइफ कर चुके, कहीं से फायदा नहीं हो रहा, आओ आज वो अमल बता रहा हूँ, आशिकों का अमल है। वो जो लोग अपने हाथ में जेब डालें, मिट्टी को हाथ लगाएं तो सोना बना देते हैं। आज वो अमल जो मिट्टी को सोना बनाने वाला है ना, वो आपको बता रहा हूँ। आपकी जिंदगी, आपकी नस्लों को आबाद करने वाला अमल बता रहा हूँ। पूरी जिंदगी आपके घर से मालो दौलत खत्म नहीं होगी। ये मुबारक और पावरफुल वजीफा, जैसे मैंने अर्ज किया कि ये सबसे ताकतवर अमल है। दौलत की जितनी भी कमी आपके घर में है ना, इस अमल के बाद कोई कमी आपके घर में ना रहेगी। इन इस्माए मुबारक को आपने इस तरतीब के साथ पढ़ना है। बस तवज्जो इस बात की जरूरत है कि आपने यकीन कामल और तवज्जो कामल के साथ पढ़ना है। इतनी जल्दी पैसों का इंतजाम हो जाता है कि हाथों में दौलत आ जाती है। इतना रिस्क बरसेगा, दौलत हमेशा के लिए ना आपकी आशिक हो जाएगी। आपको अब दौलत के पीछे भागने की जरूरत नहीं है। दौलत तुम्हारा पीछा करके ना तुम्हें तलाश करेगी। अब आप लोग दौलत को तलाश ना करें,
اب دولت تمہارا گھر تلاش کر کے تمہارے پاس آئے گی۔ یہ عمل نہ کیا نا تو ساری زندگی قسمت میں کچھ بھی نہیں سوائے پچھتاوے کے، اور جیسے تمہاری پہلے زندگی گزر رہی ہے نا ویسے ہی رہے گی۔ اگر بدلنا چاہتے ہو نا، حالات بدلنا چاہتے ہو، فوری طور پر رجوع کر لو۔ کدھر؟ اللہ کی جانب، اللہ کی طرف رجوع کر لو، فتح ملے گی، کامیابی ملے گی، مقدر سنورے گا، تقدیر بدلے گی، اور ایسی تقدیر کہ آپ حیران ہوں گے۔ اب دیکھیے اس عمل کے نا میں چند ایک فوائد بتاؤں گا۔ اب عمل شروع ہو رہا ہے، آپ اپنی پوری توجہ میری طرف رکھیں اور انشاءاللہ اس سے روحانیت خوب بڑھ جاتی ہے۔ اس کی برکت کتنی ملتی ہے؟ سب سے پہلے آپ نے کون سی تسبیح پڑھنی ہے، بس اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے۔ پیارے بھائیو، یہ وہ عمل ہے جس کو بڑی مرتبہ آزمایا گیا، لوگوں کا آزمودہ عمل ہے۔ اس سے بھی کئی گنا زیادہ لوگ اس کو پڑھنے والے ہیں۔ دنیا میں لاکھوں لوگ ہیں جو اس عمل سے نا مستفید ہو رہے ہیں، اور آپ محروم کیوں ہیں؟ اب سنیے گا ذرا اس سے فائدے کتنے ہیں۔ سب سے پہلے جو چیز آپ نے پڑھنی ہے نا وہ میرے آقا کی ذات پہ درود پاک ہے۔ اس سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ تعوذ و تسمیہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے یوں پڑھا۔ اب اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم کو جو ہے نا 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب اسی بسم اللہ کے اندر اس کے کمالات دیکھیے گا۔ بسم اللہ کے اندر اب 3 اللہ کے اسم مبارک ہیں، اللہ، رحمان اور رحیم۔ 3 اس میں اللہ کا اسم اعظم بھی موجود ہے۔ دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ اللہ جس کو رزق دینا چاہے نا اس سے کوئی روک نہیں سکتا، اور جس سے رب رزق کو روک لے اس کو کوئی دے نہیں سکتا۔ یہ اٹل فیصلہ ہے، اس کو لکھ لیں، دل پہ لکھ لیں، جہاں لکھنا چاہتے ہیں نا اس کو لکھ لیں، اور پھر دیکھیں اس کے کمالات۔ اگر یقین یہ ہو جائے کہ میرا رب آج مجھے عطا کرنے لگا ہے تو پھر دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی آپ کا رزق نہیں روک سکتی۔ اگر رب نے روک لیا تو پھر دنیا کی کوئی طاقت تمہیں دے نہیں سکتی۔ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں، اپنے رب کی طرف آپ نے آنا ہے، اپنے رب پہ یقین رکھنا ہے، اللہ کی ذات پہ۔ جیسے میں نے شروع میں آپ کو نیت بتائی نا، جیسے میں نے طریقہ بتایا، وہی الفاظ یاد کر لیں۔ چند ایک الفاظ ہیں، 2-4 الفاظ ہیں، انہی کے ساتھ اپنے رب کی بارگاہ میں التجا کر دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے نیت کرتے ہوئے، مولا مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے، اتنی میری حاجت ہے، مجھے ایک گھر چاہیے، مجھے بنگلہ چاہیے، مجھے دولت چاہیے، مجھے عزت چاہیے، مجھے شہرت چاہیے۔ جتنی دولت کی آرزو رکھتے ہیں نا، جتنی مانگنا چاہتے ہیں، اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں۔ وہ اگر تمہیں اس کائنات کی بادشاہت بھی عطا فرما دینا تو اس کے ہاں ایسے ہے جیسے سمندر سے کسی نے ایک قطرہ لیا ہے، جیسے کسی پرندے نے اپنی چونچ میں نا چڑیا نے ایک چونچ سمندر سے بھر لی۔ اس کی رحمت میں وہ فقط اتنا سا ہوگا، اس کی بارگاہ میں وہ فقط اتنا سا ہوگا، اس کے اتنے خزانے وسیع ہیں تو اس کی بارگاہ میں کوئی کمی نہیں۔ اس لیے جلدی کریں، تاخیر نہ کریں۔ اگر آج یہ عمل کر لیں گے نا تو آپ کو انشاءاللہ یہ کبھی پچھتاوا نہیں ہوگا۔ یہ نہیں کہیں گے کہ بھائی مجھے کسی عمل سے فائدہ نہیں ہوا۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس سے فائدے کیا ہیں؟ اس کی برکت سے گناہوں کی عادت بھی چھوٹ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ گناہ معاف فرما دیں گے۔ اسی صورت اور اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جلوہ گری بھی نصیب ہو جاتی ہے۔ اس کی برکت سے اللہ تمام بیماریوں، پریشانیوں، حادثوں سے بھی حفاظت فرما دیتا ہے۔ اس کی برکت سے اللہ رزق بے پناہ عطا فرماتا ہے، یہاں تک کہ اس گھر میں اللہ تعالیٰ رزق کے دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ اس گھر والوں کے لیے اللہ رزق کے دروازوں کو کشادہ کر دیتا ہے، کھول دیتا ہے۔ اب آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی، جیسے میں نے عرض کیا، باوجود کسی بھی لمحے، کسی بھی وقت کی صرف آپ نے دھیان یہ رکھنا ہے زوال کا وقت نہ ہو، اور جو چیز آنکھیں بند کر کے پڑھنی ہے نا وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا جی۔ بس ابھی تک آپ نے آنکھیں نہیں بند کرنی، ابھی آپ نے ویسے ہی اس عمل کو کرنا ہے، کیونکہ آنکھیں بند کرتے ہی جب کھولیں گے نا انشاءاللہ بہاریں تمہارے سامنے ہوں گی، غم مٹ چکے ہوں گے، ایک نئی روشنی نظر آئے گی، ایک نیا جہان نظر آئے گا، ایک ایسی معلومات اور ایسا رنگ نظر آئے گا نا کہ آپ خود بھی حیران ہو جائیں گے۔ دیکھیں روحانیت کے لیے نا لوگ بڑے بڑے جتن کرتے ہیں، بہت کچھ کرتے ہیں، بڑے بڑے ورد وظائف کرتے ہیں، لیکن کاش کوئی شخص آپ کو یہ بتا دیتا اور آپ اس عمل کو کر لیتے، دن ہو یا رات۔ بس اس کے بہت بڑے فائدے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ آپ کو فوری طور پہ ملیں گے۔ اب آپ نے دیکھنا ہے اب کرنا کیا ہے، اب ذرا سنیے گا۔ اب جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لی، اور بسم اللہ کوئی عام چیز نہیں ہے، جس کام کی ابتدا بسم اللہ سے کی جاتی ہے نا وہ کبھی ادھورا نہیں رہتا، ہمیشہ پایا تکمیل تک پہنچتا ہے۔
जो लोग कहते हैं ना हम कोई भी काम शुरू करते हैं अधूरा रह जाता है, मुकम्मल नहीं होता, पाया तकमील तक नहीं पहुंचते, कामयाब नहीं होते, बस बिस्मिल्लाह से शुरू कर लें, बिस्मिल्लाह से इब्तिदा कर लें, इंशाअल्लाह सारा जहां तुम्हारा होगा, कामयाबी तुम्हारी होगी, मुकद्दर तुम्हारा चमकेगा, किस्मत तुम्हारी चमकेगी, नसीब तुम्हारा चमकेगा। इसलिए दोस्तों निहायत ही मुजर्रब अमल, सबसे ताकतवर अमल आज लोग कर रहे हैं। आप बड़े खुश नसीब हैं, यकीन जाने इंतहा दर्जे के आप खुश नसीब हैं, इसलिए कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जब पढ़ ली जाए ना तो शैतान अमल में दखल नहीं देता। जो शख्स अपनी बीवी के पास जाते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़ ले तो इसमें शैतान शरीक ना होगा। अगर सोहबत से हमल कायम हो जाए, इस हमल का बच्चा अपनी जिंदगी में जिस कदर सांस लेगा ना, इस कदर इसके बाप के अमाल में नेकियां लिखी जाती रहेंगी। जो शख्स किसी सवारी पर सवार होते बिस्मिल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लेना, इस जानवर के हर कदम पे इसके सवार के हक में एक नेकी लिखी जाएगी। जो कश्ती में सवार होते वक्त बिस्मिल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ ले, जब तक वो इसमें सवार रहेगा ना, इसके वास्ते नेकियां लिखी जाएंगी। जो बीमार बिस्मिल्लाह कह के दुआ का इस्तेमाल कर ले, इंशाअल्लाह इसको शफा मिल जाती है। ये इसके कमालात हैं। जो बिस्मिल्लाह पढ़ के अमल शुरू कर ले, इसको कामयाबी मिल जाती है, इसको दौलत मिल जाती है, वो जो मांगता है ना इसको मिल जाता है। इसलिए दोस्तों जो तादाद बता दूं ना, तो इस तादाद में कमी बेशी किए बगैर आपने इस अमल को इस तरतीब के साथ कर लेना है। आपकी जिंदगी कैसे बदलती है आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हर कोई परेशान होगा, हर कोई हैरान होगा, आप खुद हैरान होंगे और ये बात कहने पे मजबूर हो जाएंगे कि काश मुझे इसके बारे में पहले पता चल जाता, पहले खबर मिल जाती। और आप फिर यकीन जाने सारी जिंदगी दुआएं देंगे। हाथ उठा उठा के वो शख्स दुआएं दे रहा है जो आपसे पहले ये अमल कर चुका है। अब आपने करना क्या है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पढ़ लिया जैसे मैंने बताया। पढ़ने के बाद अब दुरूद पाक पढ़ना है, और दुरूद पाक को भी ना आपने 11 मरतबा ही पढ़ना है। दुरूद पाक भी कौन सा पढ़ना है जरा सुनिएगा, अर्जेंट फौरी तौर पर। जैसे मैंने अर्ज किया है ना, अल्लाह ताला के इस्म मुबारका भी आ रहे हैं। ये जो बिस्मिल्लाह इसके अंदर भी अल्लाह ताला के इस्म मुबारका आपको मैंने जैसे बताए हैं ना, वो बिल्कुल मौजूद है। इसी तरह बहुत सारे लोग रूहानियत बढ़ाना चाहते हैं, रिस्क बढ़ाना चाहते हैं, आयात पढ़ी जाती हैं, इस्म की तकरार की जाती है। दुरूद पाक वो इबादत है जो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में पेश की जाती है। दोस्तानी अजीज, कोई भी ये चाहता है ना कि इसको दुरूद पाक की बरकत मिले, ज्यादा दुरूद पाक नहीं पढ़ सकता, तो वो जो इतना सा पढ़े जितना मैं आपको बताने लगा हूँ। क्योंकि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को याद करते हुए दुरूद पाक इनकी बारगाह अक़दस में पेश करें। जैसे ही हम दुरूद पाक पढ़ेंगे ना, वो मोती की शक्ल इख्तियार कर लेता है और एक फरिश्ता इसे लेके हजूर की बारगाह में फौरन पहुंच जाता है। इसलिए दुरूद पाक को ना एहतमाम के साथ, मोहब्बत के साथ, इस इरादे के साथ पढ़ना है कि हजूर की बारगाह में मेरा दुरूद पाक जा रहा है। बिस्मिल्लाह पढ़ी, अल्लाह को याद किया, अल्लाह के इस्माए मुबारका पढ़े, इसके बाद इसके हबीब को याद किया। अब इससे क्या होगा, आपकी तबीयत ना रूहानियत की तरफ मुतवज्जो होगी और फौरी तौर पे अल्लाह की रहमत जोश में आ जाएगी, रूहानियत बढ़ेगी। क्योंकि दुरूद पाक को जिंदगी का हिस्सा नहीं बल्कि दुरूद शरीफ को ना जिंदगी बना लेना चाहिए। इसलिए मैं कहता हूँ हमारी हर जुमे को एक खुसूसी दुआ होती है। जो शख्स इस दुआ के अंदर अपना नाम शामिल करवाना चाहता है वो हमेशा वीडियो के नीचे कमेंट में ये बात लिख दिया करे कि दुरूद पाक पढ़ के कमेंट कर दिया करे कि मैंने दुरूद पाक पढ़ लिया, इंशाअल्लाह इसको दुआ में शामिल कर लिया जाएगा। और एक से दूसरे जुमे वो खुद इसका रिप्लाई करके बताया करे कि इसके लिए जो दुआ की गई इसको इसके मकसद के अंदर कितने फीसद कामयाबी मिली है। वरना वो 2-3 जुमे दुआ में अपना नाम शामिल करवाता रहे और ये जो अमल बता रहा हूँ ना इसको साथ करता रहे, इंशाअल्लाह ताला रिस्क का फौरन, पैसों का, दौलत का फौरन, जो मकरूज है ना कर्जे का फौरी तौर पे इंतजाम, कोई महीने इंतजार करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि मेरा रब वाहदहु ला शरीक है, इसकी जात में कोई शरीक नहीं, वो खालिक है, वो मालिक है, सारी कायनात इसने बनाई है। किसके लिए? अपने हबीब के लिए, अपने हबीब के गुलामों के लिए, अपने हबीब की उम्मत के लिए। अब जब उम्मती इस रब का बन के, इस हबीब का बन कर, इसके प्यारे हबीब का बन के इसकी बारगाह से मांगता है ना, तो रब अता फरमा देता है। अब देखें, दुरूद पाक को दिल की धड़कन बना ले, दुरूद शरीफ को अपनी सांसों की माला बना ले, दुरूद शरीफ को ना अपना साथी बना ले, दुरूद शरीफ को अपना सहारा बना ले। फिर देखें कैसे होते हैं करम, फिर देखें कैसे होते हैं मसाइल हल, फिर देखें कैसे हालात बदलते हैं, फिर देखें कैसे शिफाएं मिलती हैं, फिर देखें कैसे अताओं पे अताएं होती हैं, फिर देखें कैसे रहमत की बारिशें बरसती हैं, फिर देखें कैसे जादू जिन्नात समेत सारे बुरे असरात खत्म होते हैं, फिर देखें कैसे मेरा रब आपको इज्जतों से नवाजता है, फिर देखें दुरूद की ताकत, दुरूद की तासीर, दुरूद की करामत, दुरूद के मोजज़ात। दुरूद पाक पढ़ने से जो मोहब्बत, जो तवज्जो, जो ताजीम और अदब व एहतराम पैदा होगा ना, यकीन जाने हैरान हो जाएंगे।
اور میں خود حیران ہوتا ہوں کہ اللہ کے کلام میں اتنی تاثیر، اتنی طاقت۔ اب جس وقت آپ نے یہ چیزیں پڑھ لی نا، درود پاک پڑھ لیا جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اس کو پڑھنے کے بعد اب آگے چلیے گا، آگے ہم نے کیا پڑھنا ہے، کیا کیا چیزیں پڑھنی ہیں، ان کو آپ نے نا توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ آنکھیں بند کر کے جو چیز پڑھنی ہے وہ سورت بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب آپ نے سب سے پہلے جو چیز پڑھنی ہے نا، اس کو ذرا سمجھ لیجئے گا۔ اب آپ نے سورہ کوثر شریف یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطینک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ تو اب آپ نے نا سورہ کوثر کو بھی بسم اللہ کے ساتھ 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو یہ اس کی ترتیب ہوگی، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ تو آپ نے میرے بھائیوں سورہ کوثر کو نا صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے اور بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ 11 کا عدد آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ جب ہم نے وظیفہ شروع کیا تھا نا، تو آپ نے جو ہے نا 11 مرتبہ ہی بسم اللہ شریف کو پڑھنا ہے اور 11 مرتبہ ہی آپ نے درود پاک کو پڑھنا ہے۔ تو یہ ترتیب آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے، 11 کا عدد آپ نے نہیں بھولنا۔ تو اس عدد کو نا یعنی 11 کو اپنے ذہن میں رکھتے جائیے گا اور اس کو پڑھتے جائیے گا۔ اس کے کمالات، اس کے فیض و برکات ابھی آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گے کہ کس قدر آپ کی زندگی میں نا بہار آنے والی ہے۔ اب جب آپ نے اس کو پڑھ لیا، اس کو بھی آنکھیں کھول کے پڑھنا ہے، بند کر کے نہیں پڑھنا۔ اب اس کے بعد اس کو دیکھیں، آپ نے نا شہادت والی انگلی سے شروع کرنا ہے، سیدھے ہاتھ اپنے دائیں ہاتھ سے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر اس پورے عمل کو کرنا ہے۔ بائیں کو نا اس کے اندر دخل اندازی نہیں کرنی، کیونکہ دیکھیں بائیں کی اور بات ہوتی ہے، دائیں کی اور بات ہوتی ہے۔ دائیں ہاتھ میں بہت زیادہ رحمتیں چھپی ہوئی ہیں جو آج آپ حاصل کرنے والے ہیں۔ آخر میں وہ خاص اس میں پاک بتانے والا ہوں، خاص چیز بتانے لگا ہوں جس کے ذریعے آپ کی زندگی میں نا بہار آ جائے گی، جس کے ذریعے آپ کو مال و دولت ملے گی، جس کے ذریعے اللہ کا کرم برسے گا۔ اب اس کے بعد اس سورہ مبارکہ کے بعد اب آپ نے نا جو سورت پڑھنی ہے نا، اس کو ذرا سمجھ لیجئے گا۔ یہ سورت بڑی کمال کی سورت ہے۔ اب اس کے بعد یہ سورت جو میں عرض کرنے لگا ہوں نا، یہ بڑے ہی کمال کی ہے۔ جیسے آپ نے پہلی سورت پڑھی نا، وہ بھی خاص رزق کے لیے، دشمنوں سے نجات کے لیے، تمام چیزوں کے فوری طور پہ جو مسائل ہوتے ہیں نا وہ حل ہو جاتے ہیں اس کے ذریعے۔ اب اس کے ساتھ جو سورہ ہے نا، سورہ اخلاص شریف کو پڑھنا ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ تو آپ نے سورہ اخلاص کو نا بسم اللہ کے ساتھ صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس سورت کو آپ نے صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب اسی طرح اس کے بعد سنتے جائیے گا ذرا، بس اختتام ہونے والا عمل کا، اور اس کے فوراً بعد یوں ہی آنکھیں بند کر کے نا آپ نے یہ سورہ مبارکہ پڑھنی ہے۔ آخر میں پھر درود پاک پڑھیں گے، پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے۔ انشاءاللہ اس جگہ سے اٹھنے سے پہلے پہلے آپ کی دعاؤں کی قبولیت ہو جائے گی، رزق کے دروازے کھلیں گے۔ اب اس کے بعد عمل کو کرنے کے بعد جو اصل بات سمجھنے والی ہے نا کہ کیسے ارجنٹ پیسوں کا انتظام ہوگا، فوری طور پہ کیسے پیسے ملیں گے۔ اب آپ نے جب یہ عمل 1 دن کا کر لیا، جب پڑھ جائے نا، اس کو لکھ کے اپنے پاس محفوظ رکھ لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں پھر اللہ تعالیٰ کا کیسا کرم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی کیسی رحمت ہوتی ہے۔ اب آپ نے اس کے بعد سورہ اخلاص کو پڑھا، اب آپ نے صرف آنکھیں بند کر کے نا کوشش کرنی ہے کہ ایک ہی سانس کے اندر یہ سورہ مبارکہ پڑھنی ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورعیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ سانسوں کے اندر اس سورہ مبارکہ کو پڑھیں، یعنی آنکھیں بند کر کے نا، یعنی ایک ہی سانس میں اس کو مکمل پڑھیں، لیکن غلط نہیں پڑھنا۔ نہ بھی پڑھیے ایک سانس میں تو کوئی بات نہیں، آپ اس کو جتنی سانسوں میں پڑھی جائے نا پڑھ لیں، لیکن آہستہ آہستہ آپ کا معمول بن جائے گا کہ آپ اسے ایک ہی سانس میں پڑھ لیا کریں گے۔ تو آپ نے اس سورہ مبارکہ کو آخر میں 1 مرتبہ آنکھیں بند کر کے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ ہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ بس آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد میرے بھائیوں، آپ نے نا دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے۔ اگر ہو سکے تو سجدے میں چلے جائیں، سجدے میں جا کے اللہ پاک سے دعا مانگیں، کیونکہ اللہ کی ذات کو جو ہے نا سجدہ سب سے زیادہ پسند ہے۔ اور جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں جھک کر اور جب سجدہ کر کے دعا مانگتا ہے نا، تو آپ یقین کریں منہ سے جو دعا نکلتی ہے نا اللہ کی ذات قبول فرماتی ہے۔ تو پیارے بھائیوں، یہ تھا آج کا عمل۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو آپ نے لائک بھی کرنا ہے، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کرنا ہے۔ اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔
آخر میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ کو دن دوگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، اللہ پاک آپ کی تمام مشکلوں کو حل فرمائے، اللہ پاک آپ کی اولاد کو کامیاب کرے، اللہ پاک آپ کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔